حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک بڑھیا کے بیٹے کو بھی زندہ فرمایا۔ جب اسے دفن کرنے کے لیے لوگ چارپائی پر رکھ کر کاندھے دے کر گورستان یعنی قبرستان کی طرف لے جا رہے تھے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کے زندہ ہونے کی دعا کی تو وہ وہیں پر زندہ ہو کر اس چارپائی سے اٹھ بیٹھا، اور اٹھتے ہی لوگوں کی گردنوں سے چھلانگ لگا کر چارپائی سے نیچے آ گیا، اور زندوں جیسے کپڑے پہنے اور اپنی چارپائی خود اپنے سر پر اٹھا کر گھر واپس لوٹ گیا۔ پھر اس کی شادی ہوئی اور اس کے بچے بھی پیدا ہوئے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نبوت کا دعویٰ کیا تو لوگوں نے انہیں یہ تک کہا کہ آپ چمگادڑ کی صورت خود بنا کر اس میں جان پھونک دیں تو پھر ہم مانیں آپ کو۔ پھر کیا ہونا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مٹی لے کر چمگادڑ کی صورت بنائی اور اللہ سے دعا کی، اس میں پھونک دی تو وہ زندہ ہو گیا۔ پھر وہ چمگادڑ زمین و آسمان کے درمیان اڑنے لگا۔ حضرت وہب رحمت اللہ تعالی نے فرمایا کہ جب تک لوگ اس چمگادڑ کو دیکھتے رہتے وہ اڑتا رہتا، جب لوگوں کی نگاہ سے اوجھل ہو جاتا تو مر کر زمین پر گر جاتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، میں ہوں علی عمران رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یا اللہ ویب سائٹ آفیشیل یوٹیوب چینل۔ ناممکن اور سخت پریشانی جو کہ حل ہونے کا نام نہیں لے رہی ہو، اور اللہ تعالیٰ کی ایسے حالات میں مدد حاصل کرنے کے لیے ایک سورہ فاتحہ کا بڑا ہی زور اثر وظیفہ میں آپ کو بتلاتا ہوں۔ یہ عمل آزمودہ ہے، اور جس جس کو یہ عمل بتلایا گیا اس کی میعاد کے اندر ہی ان کے مسائل حل ہو گئے اور وہ اپنی کھلی آنکھوں سے اس کے گواہ رہے۔ آپ کسی بھی اتوار کو اس عمل کو شروع کریں گے، کسی بھی وقت وضو کی حالت میں رہتے ہوئے الحمدللہ رب العالمین 502 مرتبہ 502 ٹائمز آپ پڑھیں گے، اور اس کے بعد آپ 100 مرتبہ آمین پڑھیں گے 100 ٹائمز۔ پھر پیر کو آپ الرحمن الرحیم 556 مرتبہ 556 ٹائمز آپ پڑھیں گے، اس کے بعد 100 مرتبہ آمین پڑھیں گے۔ پھر اسی طریقے سے آپ منگل کو مالک یوم الدین پڑھیں گے 211 مرتبہ 211 ٹائمز، اس کے بعد 100 مرتبہ آمین پڑھیں گے۔ بدھ کو ایاک نعبد و ایاک نستعین 836 مرتبہ 836 ٹائمز پڑھیں گے، اس کے بعد 100 مرتبہ آمین پڑھیں گے۔ اسی طریقے سے جمعرات کو اہدن الصراط المستقیم آپ پڑھیں گے 1040 مرتبہ 1040 ٹائمز، اس کے بعد آپ 100 مرتبہ آمین پڑھیں گے۔ جمعہ کے روز صراط الذین انعمت علیہم 1113 مرتبہ آپ پڑھیں گے اور 100 مرتبہ آمین پڑھیں گے۔ ہفتہ کے روز یعنی شنیچر کے روز غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آپ پڑھیں گے 4070 مرتبہ 4070 ٹائمز، اس کے بعد 100 مرتبہ آپ پڑھیں گے آمین۔ ہفتہ کے روز آپ کا یہ وظیفہ پورا ہو جائے گا انشاء اللہ تعالی۔ ہر ایک مشکل اللہ کے کرم سے آسان ہو جائے گی، اور اللہ کے نورانی فرشتے آپ کی مدد کے لیے حاضر ہو جائیں گے۔ جزاک اللہ خیر، فی امان اللہ۔